چراغ چشت شه آلی آغاری بود نواز چراغ چشت شه آلی آغاری بود نواز بحار انجومن مصطفی آغاری بود نواز سنو سنو میری حاجت روا آغاری میں دے رہا ہوں صدا پر صدا غریب نواز خواجہ جی خواجہ حامی بے قسم خواجہ جی مرشد محترم کر دو معلوم مرشد محترم تم کو بیچا گیا ہے کرم کے لیے کر دو معلوم مرشد محترم تم کو بیچا گیا بنی رے گانے دارا کر دو معلوم مرشد
اس سے بڑھ کر نہیں ہے عبادت کوئی اس سے بڑھ کر نہیں ہے عبادت کوئی میرے سجدے ہیں اے خواجہ ہند الولی میرے سجدے I'm not afraid.